نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، صدق الله العظيم. حسب سابق ہر سال کی طرح اس سال بھی ہمارا رمضان کورس الحمدللہ شروع ہو چکا ہے، بلکہ اس دفعہ رمضان المبارک سے تربیتی کورس بھی ہوا کہ ہم رمضان کیسے گزاریں. حسب سابق پچھلے سال بھی رمضان المبارک کے اندر ہمارے ہاں قرآن پاک کی تراویح کے اندر پڑھے جانے والے حصے کا خلاصہ بیان ہوا کرتا تھا. اس دفعہ ہمارا ارادہ اور پروگرام یہ تھا کہ اس کو ویڈیو کی صورت کے اندر آپ تک پہنچایا جائے، لیکن چند تکنیکی خرابیوں کی وجہ سے دو چار دن ویڈیو میسر نہیں ہوگی. بہرحال انشاءاللہ اس کے آڈیو تک آپ تک پہنچانے کی کوشش کی گئی ہے، جس کے اندر قرآن پاک کا خلاصہ کہ قرآن پاک کے کس حصے کے اندر کون سے احکام بیان ہوئے ہیں، کون سی تمثیلیں اور مثالیں بیان ہوئی ہیں، اور قرآن پاک کا کون سے حصے کے اندر کیا مضمون بیان ہو رہا ہے، وہ انشاءاللہ خلاصہ مختصر انداز میں آپ کے سامنے روزانہ کے سبق کے اندر آپ کو ملتا رہے گا. یکم رمضان المبارک کے اندر پہلی تراویح کے اندر جو قرآن پاک کا حصہ تلاوت کیا گیا، اس میں سب سے پہلے بنیادی طور پر سورہ فاتحہ ہے. سورہ فاتحہ مکمل اور اس کے ساتھ سورہ بقرہ کا کچھ حصہ تلاوت ہوا. سورہ فاتحہ اس بات پر تمام اہل علم کا اتفاق ہے کہ یہ مکہ میں نازل ہوئی ہے، مکی سورت ہے، اور اس پر بھی اتفاق ہے کہ مکہ کے بھی ابتدائی دور میں یہ سورت نازل ہوئی ہے. اس کے نام کی وجہ تسمیہ کیا ہے؟ تو قرآن مجید کو جب کھولا جاتا ہے تو سب سے پہلے چونکہ یہی سورت نظر آتی ہے، تو گویا قرآن پاک کو فاتحہ قرآن پاک کو کھولنے والی ابتدائی سورت ہے، اور یہ قرآن کا دیباچہ اور مضمون ہے. یہ سورت 7 آیات پر مشتمل ہے، اور اس سورت کو ام القرآن بھی کہا جاتا ہے. مختصر ہونے کے باوجود اس سورت کے اندر قرآن مجید فرقان حمید کے اساسی مقاصد اجمالی طور پر اللہ رب العالمین نے بیان فرمائے ہیں، اسی لیے اس سورت کو ام القرآن بھی کہا جاتا ہے، اور اس سورت کو اساس القرآن بھی کہا جاتا ہے. اساس کہتے ہیں بنیاد کو، تو یہ بھی گویا قرآن پاک کی بنیاد ہے. بنیادی طور پر جو قرآن پاک کے مسائل ہیں وہ اس سورت کے اندر بیان ہوئے ہیں. سورہ فاتحہ کی حیثیت یہ ہے کہ یہ گویا قرآن پاک کا مضمون اور دیباچہ ہے، اور قرآن کریم کے اندر بیان ہونے والے مضامین کا خلاصہ بھی ہے. یہ تمام تعلیمات اللہ رب العالمین نے گویا بڑے اختصار اور مختصر انداز میں اس سورت کے اندر پیش فرمائی ہیں. بنیادی طور پر جو مضمین اس کے اندر بیان ہوئے ہیں، ان کے اندر ایک توحید ہے، نمبر 2 رسالت، اور نمبر 3 قیامت. یہ تین مضمون بنیادی طور پر اس سورت کے اندر بیان ہوئے ہیں. توحید اس کی ابتدائی دو سورتوں کے اندر، ابتدائی دو آیات کے اندر، پہلی دو آیتوں کے اندر اللہ رب العالمین کی توحید ہے، اور چوتھی آیت میں بھی توحید کا مضمون ہے، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، پھر مالک یوم الدین کو چھوڑ کر کے ایاک نعبد و ایاک نستعین. ان تین آیات میں، پہلی دو اور چوتھی آیت میں توحید کا مضمون بیان ہوا. اس سورت کی تیسری آیت کے اندر قیامت کا تذکرہ ہے، مالک یوم الدین. پانچویں اور چھٹی آیت، اس میں نبوت اور رسالت کی طرف اشارہ ہے. یوں ہی اس سورت میں اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کا تذکرہ بھی موجود ہے، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم. تو اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کا تذکرہ بھی اس سورت کی آیات میں موجود ہے. دعا، اس سورت کے اندر دعا کا بھی حکم ہے، گویا یہ پوری سورت بھی دعا ہے. اس کے اندر اللہ تعالیٰ سے بندہ مانگتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم،
कि मेरी ज़िंदगी का रास्ता, वे ऑफ लाइफ, वो सीधा होना चाहिए, सिराते मुस्तकीम होना चाहिए। फिर इसके अंदर तज़करा भी मौजूद है, एक तरफ अम्बिया और सुलहा और अतकिया का तज़करा मौजूद है, अल्लज़ीन अनअमत अलैहिम, और दूसरी तरफ जिन लोगों से बचना है और जिन लोगों के ऊपर अल्लाह का गज़ब नाजिल हुआ उनका तज़करा भी मौजूद है। तो दूसरी तरफ उन कौमों की रवश से बचने की अल्लाह ने गोया तलकीन फरमाई है जो अपने इल्मी और अमली कजरवी की वजह से अल्लाह के अज़ाब के मुस्तहिक हुई, अल्लाह रब्बुल आलमीन से उनके रास्ते पर चलने से, उनके रवैश इख्तियार करने से मना फरमाया है। ये दावा भी बिला तरदीद किया जा सकता है कि सूरह फातिहा एक बेमिसाल दुआ भी है, मारिफ का बेशबहा ख़जाना भी है, कुरान उलूम का ऐसा शफाफ आईना है कि जिसमें 113 सूरतों की झलक और खुलासा हम इसके अंदर हम देख सकते हैं मुख्तसर वक्त के अंदर। और शायद ये झलक अल्लाह ने बार बार दिखलाने के लिए इस सूरत को हर नमाज के लिए लाजिम करार दिया है। सूरह फातिहा के बाद अगली जो सूरत है वो है सूरह बकरा। सूरह बकरा का अक्सर हिस्सा हिजरत मदीना के बिल्कुल इब्तदाई दौर में नाजिल हुआ। सूरह बकरा ये कुरान करीम की तवील तरीन सूरत है जो 286 286 आयात पर मुश्तमिल है। इसकी वजह तस्मिया ये है कि अरबी ज़ुबान में बकरा गाय को कहते हैं, चूँकि इस सूरत में बकरा का लफ्ज़ भी आया है और गाय ज़िबा करने का वाक़या भी इसके अंदर मज़कूर है जो आप आयत नंबर 67-73 उसके अंदर आप देख सकते हैं। फिर गाय का ज़बह होने का वाक़या क्या है, तो बनी इसराइल का एक मालदार शख्स को उसके भतीजे ने वरासत की वजह से और माल हथियाने की वजह से कत्ल कर दिया, फिर रात की तारीकी के अंदर लाश उठा करके किसी दूसरे के दरवाजे पर डाल दी और उस पर कत्ल का दावा दायर कर दिया। करीब था कि मुद्दाई और मुद्दा आले के अंदर, यानी कि दावा करने वाले के अंदर और जिसके दरवाजे पर लाश डाली थी, दोनों के दरमियान लड़ाई झगड़ा होता और दोनों के दरमियान जंग शुरू होती। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़रिए इन्हें गाय ज़िबा करने और उसके गोश्त का कुछ हिस्सा उस मकतूल के जिस्म के साथ लगाने का हुक्म दिया। ऐसा करने से मकतूल भी ज़िंदा होकर उठ बैठा और उसने अपने कातिल की निशानदही कर दी। इत्तिफाक़ के साथ इन्हीं अय्याम के अंदर बनी इसराइल का एक ग्रोह ऐसा भी था जो मरने के बाद दोबारा जी उठने की ज़िंदगी के ऊपर इनकार किया करता था। तो मकतूल के ज़िंदा होने से ना सिर्फ ये कि कातिल की निशानदेही हुई है, बल्कि बास बादुल मौत यानी दोबारा जी उठने पर भी एक हुज्जत कायम हुई है। फिर गाय की अकीदत का रद, कि गाय के साथ अकीदत, उसकी सेवा, उसके साथ क्या होना चाहिए। तो मिस्रियों के साथ तवील अरसे तक रहने की वजह से बनी इसराइल के अंदर भी, उनके दिल में भी गाय की जो अकीदत और मोहब्बत थी वो रच बस चुकी है। ये सिर्फ हिंदुइज्म के अंदर नहीं है बल्कि उनसे कबल ये बनी इसराइल के अंदर भी रह चुका है, वो भी इसकी सेवा कर चुके हैं। तो गाय ज़िबा करने का हुक्म दे करके कोया कि इसकी तरदीद और तोहीन भी कर दी गई है। तो गाय ज़िबा करने की हिकमतें, तीन हिकमतें बुनियादी थी, एक तो कातिल की निशानदेही, एक अकीदा बास बादल मौत पर हुज्जत और दलील कायम करना, और तीसरा गाय की मोहब्बत और अकीदत की तरदीद कि यह सेवा करने की चीज़ नहीं है, इसका रद्द बयान फरमाया। इस वाक़े के अलावा जो अहम मज़ामीन बयान हुए हैं उनके अंदर एक है दायमी मौजज़ा, जो कि उलूम का मौजज़ा, इल्मी मौजज़ा है, उसकी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वजाहत के साथ तशरी और वजाहत की है। तो इब्तदा के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दायमी मौजज़ा
قرآن کریم کے ذکر سے ہوئی. اور ویسے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو متعدد اور کئی حسی اور مادی معجزات اللہ رب العالمین نے عطا کیے تھے، جیسے انگلی کے ساتھ چاند کا دو ٹکڑے کر دینا، انگلیوں سے چشمے پانی کے چشموں کا جاری ہونا، گوہ کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں زبان سے بول کر کے گواہی اور شہادت دینا. تو بہرحال قرآن کریم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا اور علمی معجزہ ہے. اور فرق میں عرض کر دوں، علمی اور عملی معجزے میں فرق یہ ہوا کرتا ہے کہ جب عمل کرنے والا جاتا ہے تو عمل ساتھ جاتا ہے. لہذا جن انبیاء کے معجزات عملی تھے، جب وہ انبیاء دنیا سے تشریف لے گئے تو ان کے معجزات بھی ساتھ تشریف لے گئے. لیکن آمنہ کے لال، زارا کے ابا، حسین کے نانا کا ایک معجزہ علمی معجزہ بھی ہے عملی معجزات کے ساتھ ساتھ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا سے تشریف لے گئے تو آپ کا علمی معجزہ وہ آج تلک باقی ہے. تو عمل ساتھ جایا کرتا ہے، علم پیچھے رہ جایا کرتا ہے. اس سورت کی ابتدا حروف مقطعات الف لام میم، اس کو حروف مقطعات میں شمار کیا جاتا ہے. ابتدا کا انداز عربوں کے لیے چونکہ کچھ غیر مانوس تھا، اس انداز نے ان کی توجہ کو اور ان کو اپنی طرف مائل کرنے اور ان کی توجہات کو اپنی طرف مبذول کرنے کے اندر مجبور کر دیا. پھر قرآن کریم کی جن صورتوں کا آغاز حروف مقطعات سے ہوا ہے، وہاں قرآن کریم کی عظمت و صداقت کا اعجاز اور حقانیت کا تذکرہ بھی ہے. اسی وجہ سے علماء کی ایک بڑی جماعت کی رائے یہ ہے کہ یہ حروف لا کر کے حقیقت میں قرآن کو انسانی کاوش قرار دینے والوں کو اللہ رب العالمین کا چیلنج کیا گیا ہے کہ اگر واقعی قرآن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا بنایا ہوا اپنا ذاتی کلام ہے، تو تم بھی ان حروف سے جنہیں تم شب و روز استعمال کرتے ہو ایسا ہی کلام بنا کر لے آؤ، اپنی فصاحت کے اندر، اپنی بلاغت کے اندر اور زبان دانی کے زور پر تم ایسا کلام لے کر. عرب کو ویسے بھی بڑا ناز تھا اس کے اوپر، کیونکہ عرب کے دور کے اندر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے، ان کے دور کے اندر عرب کے اندر فصاحت و بلاغت کا ایک عروج تھا. اللہ رب العالمین نے گویا چیلنج دیا کہ تمہیں بھی بڑا ناز ہے اپنی زبان دانی پر، ایسا کلام تم بھی بنا کر لے ہو. اور عرب سارے انسانوں کو عجم گونگا کہا کرتے تھے، عجم کہا کرتے تھے. تو لیکن تاریخ گواہ ہے کہ نہ تو اس دور کے کفار نے چیلنج قبول کیا اور نہ آج کوئی چیلنج قبول کرنے والا ہے اور نہ ہی تا قیامت یہ چیلنج کوئی قبول کر سکتا ہے. پھر انسانوں کی تین قسمیں ہیں، نمبر ایک ماننے والے مومن، نمبر دو کافر اور نمبر تین منافق. شروع کے اندر اللہ رب العالمین نے ایمان والوں کی پانچ صفات بیان فرمائی ہیں. نمبر ایک ایمان بالغیب، پہلی صفت بیان فرمائی ایمان بالغیب. ایمان بالغیب یعنی ان حقائق پر ایمان جن کا حواس سے ادراک نہیں کیا جا سکتا، جیسے جنت، دوزخ، حشر نشر، حساب کتاب، جزا وغیرہ، دیگر اس طرح کی چیزیں جن کے اوپر غیب پر ایمان لایا جاتا ہے. نمبر دو اقامت الصلاۃ، یعنی نماز کو شروط اور آداب کا خیال کرتے ہوئے، لحاظ رکھتے ہوئے مستقل نماز پڑھنا، یہ نہیں ہے کہ کبھی پڑھ لی کبھی نہ پڑھی، کبھی پڑھ لی کبھی چھوڑ دی، ایسا نہ ہو، بلکہ تسلسل کے ساتھ مستقل ادا کرنا. نمبر تین اداء زکوٰۃ، قرآن کریم میں عام طور پر نماز کے ساتھ ساتھ زکوٰۃ کا حکم بھی ایک ساتھ آیا ہے. نماز اللہ کا حق ہے اور زکوٰۃ بندوں کا حق ہے. انسان کا ایمان اس وقت تک کامل نہیں ہو سکتا جب تک وہ دونوں قسم کے حقوق کو ادا نہ کرے. نمبر چار، چوتھی جو صفت ایمان والوں کو بیان ہوئی ہے وہ ہے آسمانی کتب پر ایمان لانا. تو تمام آسمانی کتابوں پر ایمان جو مختلف زمانوں میں انبیاء و رسول پر نازل کی گئی ان پر ایمان لانا. نمبر پانچ آخرت کی تصدیق،
آخرت کی ایسی تصدیق جس میں کسی قسم کی کسی شک شبے کی ملاوٹ نہ ہو. پھر اہل ایمان کے تذکرے کے بعد, اور یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ اہل ایمان کا تذکرہ چار آیات میں اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا, اور پھر اس کے بعد جو رزلٹ اور نتیجہ نکلے گا, اولئک علی ھدی من ربہم و اولئک ھم المفلحون, اس کو بیان فرمایا. پھر آگے کفار کا دو آیات میں تذکرہ فرمایا, اور پھر منافقین کا 13 آیات کے اندر, 4 آیات میں مسلم ایمان والوں کا, 2 آیات میں کفار کا, اور 13 آیات میں کفار کے بعد منافقین کا تذکرہ فرمایا. ایک بات مزید ذہن میں رکھنے کی ہے کہ قرآن پاک کو یوں نہ سمجھا جائے کہ یہ پرانے لوگوں کے لیے نازل ہوا تھا, پہلے والوں کے لیے نازل ہوا تھا, یا یہ کوئی ہسٹری کی بک ہے, ایسا نہیں ہے. بلکہ قرآن پاک کا اپنی ذات کو مخاطب سمجھ کر جب ہم پڑھیں گے تب رہنمائی اور ہدایت ملے گی. اگر ہم قرآن پاک کو یوں سمجھیں کہ پہلے لوگوں کے لیے نازل ہوا, ہم پڑھتے رہیں تو ہدایت کا ملنا مشکل ہے, کیونکہ ہم نے سمجھا ہی نہیں کہ ہمارے لیے آیا ہے. تو قرآن پاک کی آیات پڑھ کر کے آدمی یوں دیکھے کہ کہیں یہ جو صفات بیان ہوئی ہیں, اگر ایمان والوں کی صفات ہیں تو مجھ میں پائی جا رہی ہیں, نہیں پائی جا رہی, اگر نہیں ہے تو ان کو اپنے اندر لانے کی کوشش کرنا, اگر منافقین کی صفات میں سے کوئی صفت اپنے اندر پائی جا رہی ہے تو اس کو ختم کرنے کی کوشش کرنا. تو بہرحال منافقین کی 13 آیات میں جو اللہ رب العالمین نے صفات بیان فرمائی ہیں, ان میں جھوٹ, دھوکہ, عدم شعور, دل کی بیماریاں, حسد, تکبر, حرص وغیرہ, پھر مکر و فریب, صفاحت, جہالت, بے وقوفی, پھر اللہ تعالیٰ کے احکام کا مذاق اڑانا, استہزاء کرنا, زمین میں فتنہ و فساد, جہالت و ضلالت, تذبذب, اہل ایمان اللہ والوں کا مذاق اڑانا, یہ ان کی صفات تھی منافقین کی. اس کے بعد حضرت آدم اور حضرت حوا علیہ الصلاۃ والسلام کا قصہ جو ابلیس لعین کے ساتھ پیش آیا, حقیقت میں یہ ساری انسانیت اور اس دنیا کی ابتدا سے انتہا تک کا قصہ ہے, اور یہ قصہ حق اور باطل, خیر و شر کے درمیان دائمی کشمکش کی نشاندہی کرتا ہے. یہ قصہ حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی عظمت اور شان کو بیان کرتا ہے, اور انہیں عرضی زمینی خلافت جو اللہ رب العالمین نے عطا کی ہے اس کو بیان کرتا ہے. اور حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو ایسے علم سے نوازا گیا جو فرشتوں کے پاس بھی نہیں تھا. تو ملائکہ کو ان کے سامنے پھر اللہ رب العالمین نے سجدہ کرنے کا حکم دیا. منصب خلافت پر فائز ہونے کی وجہ سے بنو آدم کو حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی اولاد اس امر کے پابند ہیں کہ وہ زمین پر اللہ کے حکموں کو نافذ کریں اور دنیا کا نظام ویسے چلائیں جیسے اللہ چاہتے ہیں. پھر اس کے بعد تذکرہ یہود, یوں تو قرآن پاک میں متعدد مقامات پر آئے گا, لیکن بنی اسرائیل کا تذکرہ بھی آپ کو ملے گا, لیکن ان کے بارے میں سب سے زیادہ جو تفصیلی بحث وہ سورہ بقرہ کرتی ہے. پہلا پارہ تقریباً پورا ہی انہی کے تذکرے پر مشتمل ہے. پھر انعامات خداوندی کا تذکرہ ہے. اس تذکرے کے اندر سب سے پہلے تو یہ بتلایا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو بے شمار ظاہری بھی, باطنی بھی, دینی بھی, دنیاوی بھی نعمتیں عطا فرمائی. مثلا ان کے اندر کثرت سے انبیاء پیدا ہوئے بنی اسرائیل کے اندر, انہیں دنیاوی خوشحالی عطا فرمائی, عقیدہ توحید اور ایمان کی نعمت سے سرفراز فرمایا, فرعون کے مظالم سے اللہ رب العالمین نے نجات عطا فرمائی, انہوں نے حضرت موسیٰ کی قیادت میں مصر سے ہجرت کی اور فرعون نے ان کا تعاقب کیا تو سمندر میں اللہ رب العالمین نے ان کے لیے راستے بنائے. پھر ان پر ظلم و ستم ڈھانے کی وجہ سے فرعون کو اپنے لاہو لشکر کے ساتھ غرق کیا, صحرا سینا میں وہ بے سر و سبانی کے عالم میں تھے, ان کے کھانے کے لیے اللہ نے من و سلوا کا انتظام فرمایا, سائے کے لیے ٹھنڈے بادلوں کا انتظام فرمایا, پینے کے لیے پانی کی تلاش ہوئی تو پتھر سے 12 چشمت, فن فجرت من حسنت 10 عینا. پھر کفران نعمت بنی اسرائیل کی کیا تھی کہ انہوں نے ان نعمتوں کا شکر ادا نہ کیا اور اللہ رب العالمین کی نافرمانی اور ناشکری اور کفران نعمت کی بیماری میں وہ مبتلا ہوئے. تو چنانچہ انہوں نے حق کو چھپایا. خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم, سرور کونین کی نبوت کا انکار کیا, بچھڑے کو معبود بنا لیا, دشت سینا میں بے صبری اور
لالچ اور حرص کا مظاہرہ کیا، پھر اریحا شہر میں متکبرانہ انداز میں داخل ہوئے جہاں پر انہیں عاجزی کے ساتھ داخل ہونے کا حکم اللہ نے عطا فرمایا تھا، پھر انبیاء کو ناحق قتل کیا، بار بار بدعہدی کے مرتکب ہوئے، وہ ان کے دل سخت ہو گئے تھے، انہوں نے کلام اللہ میں لفظی اور معنوی تحریف کی، شریعت کے بعض احکام پر وہ ایمان لائے اور بعض کا انکار کرتے، وہ بغض اور حسد کی بیماری میں مبتلا ہوئے گئے، اسی طرح انہیں مادی زندگی سے مبالغے کی حد تک محبت تھی، مقرب فرشتوں سے بیزاری کا اظہار کرتے تھے، سحر و کہانت میں بے حد درجے کی وہ دلچسپی رکھتے تھے، اور ان کے ہاں ایسے عملیات کو قبول عام حاصل تھا جن کے ذریعے میاں بیوی کے درمیان جدائی پیدا کر کے عشق پر اور نافرمانی کی راہ پر چلا جاتا تھا. یہ گناہ آج کل بھی بہت زیادہ ہے، اللہ پاک اسے محفوظ فرمائے. پھر بدعملی کے باوجود جنت کے واحد ٹھیکیدار ہونے کا دعویٰ بھی کرتے تھے کہ ہمارے علاوہ جنت میں اور کوئی بھی نہیں جا سکتا، اور بڑے وثوق سے کہتے تھے کہ جنت میں صرف وہی جا سکتے جو یہودی ہیں. قالت الیہود لیست النصارہ، یہاں سے اللہ رب العالمین نے ان کا رد فرمایا، اور یہی دعویٰ نصارہ بھی کرتے تھے تو نصارہ کا بھی اللہ نے رد فرمایا. اس کے ساتھ دونوں یہ بھی دعویٰ کرتے تھے کہ صرف ہم ہی حق پر ہیں اور ہمارے مخالف جتنے بھی فرقے ہیں ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، لہذا ہمارے علاوہ دوسرا کوئی حق پر نہیں ہے. پھر سوچنے اور عبرت و نصیحت کی بات یہ ہے کہ کہیں ان جو بنی اسرائیل کی منافقین کی کفار کی خرابیاں بیان ہوئی ہیں، یہ ہمیں غور کرنا چاہیے کہ کہیں ہمارے اندر یہ تو نہیں پائی جاتی. اگر پائی جا رہی ہیں کوئی بھی ایسی بیماری جو ان میں تھی وہ ہم میں بھی پائی جا رہی ہے، تو اس کو دور کرنے کی کوشش کرنا یہ ہمارے لیے لازم ہے. پھر آگے اس سے آگے یہود سے آگے چل کر کے نصارہ کے تذکرے سے آگے چل کر کے حضرت ابراہیم کا تذکرہ ہے، جن کی عظمت شان کو یہود اور نصارہ دونوں تسلیم کرتے تھے اور فخریہ طور پر ان کو اپنی طرف نسبت کیا کرتے تھے. اگر وہ اپنے دعویٰ میں سچے ہوتے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ضرور کرتے، کیونکہ آپ حضرت ربنا وبعث فیہم رسولہ، آپ حضرت ابراہیم کی دعاؤں کا ہی سبرہ ہیں، لیکن انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا انکار کیا. یہاں یہ بھی بتلایا گیا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے مختلف امتحانوں میں ڈالا، مختلف آزمائشوں میں ڈالا، لیکن وہ ہر آزمائش کے اندر سرخرو ہو کر نکلے. سب سے پہلے والد کی بت پرستی سے بیزاری کا معاملہ، وہ آپ انشاءاللہ سورہ مریم کے اندر تفصیلاً آئے گا. قوم سے ٹکراؤ ہوا، نمرود سے بحث مباحثے کا مرحلہ پیش آیا، آگ میں ڈالے جانے کا معاملہ پیش آیا، وطن سے ہجرت کرنی پڑی، بیوی بچے کو حضرت سارہ اور حضرت اسماعیل کو مکہ کی جو ویران وادی تھی وہاں چھوڑنے کا حکم ہوا، پھر حضرت اسماعیل کو جو لختے جگر بھی تھے اور بڑی عرصے بعد اللہ نے اولاد عطا فرمائی تھی، اس کو اپنے ہاتھوں سے ذبح کرنے کا حکم دیا. تو اللہ رب العالمین کے خلیل جو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تھے، انہوں نے ہر مقام پر ثابت قدمی دکھلائی ہے. پھر اس ثابت قدمی کی برکت یہ تھی کہ ان کی دعائیں قبول ہوئیں، مکہ پر امن شہر بنا اور وہاں کے رہنے والوں کو پھلوں کا رزق میسر آیا. اور سب سے بڑی جو دعا قبول ہوئی وہ یہ کہ قریش کی نسل سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ہادی کائنات سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے پیدا فرمایا. حضرت خلیل کے معاصر اور مفاخر بیان کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ ملت ابراہیم سے وہی شخص اعراض کر سکتا ہے جو شقی، احمق اور خواہشات کا غلام ہو. یہود و نصارہ کے واقعات ایسے ہی تھے کہ وہ شقی، احمق اور خواہشات پر چلنے والے لوگ تھے، تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ملت سے وہ اعراض کرنے والے تھے. حقیقت میں تو حضرت ابراہیم کو وہ مانتے نہیں تھے، لیکن زبان سے دعویٰ ضرور کرتے تھے کہ ہم ابراہیمی ہیں، اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی نسبت بھی اپنی طرف کرتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ آپ انہیں حقیقت دین یعنی کہ دین اسلام کی طرف دعوت دیں، جو کہ تمام انبیاء کا دین ہے. اگر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو قبول کر لیں تو ہدایت پا جائیں گے، اگر قبول نہیں کریں گے تو ان کا انکار اور گمراہی کسی دلیل کی بنیاد پر نہیں ہے،
بلکہ ضد، عناد اور دشمنی کی بنیاد پر ہیں، لہذا وہ ناکام اور خسارے میں ٹھہریں گے۔ تو جب وہ آپ کی بات نہیں مانیں گے تو اللہ رب العالمین ان سے خود نمٹ لیں گے۔ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، اگر یہ یہود و نصارہ اس طرح ایمان لے آئیں جس طرح تم ایمان لائے تو یہ ہدایت پا جائیں گے، اور اگر وہ منہ موڑے رہیں تو اس پر تعجب نہ کرو، کیونکہ ضد اور مخالفت ان کی عادت ہے، اگر انہوں نے شرارت کرنے کی کوشش کی تو اللہ تعالیٰ ان سے عنقریب نمٹ لیں گے، اللہ تعالیٰ ان کا حساب کرنے والے ہوں گے۔ یہ پارہ نمبر ایک، پہلے پارے کا مختصر خلاصہ مکمل ہو چکا ہے۔ دوسرے پارے کی ابتدا کے اندر تحویل قبلہ کا تذکرہ موجود ہے۔ اصل میں مدینہ منورہ تشریف لانے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً 16 ماہ تک بیت المقدس یا بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے رہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دلی آرزو تمنا یہ تھی کہ کعبہ کو مسلمانوں کا قبلہ قرار دیا جائے، کیونکہ ملت ابراہیمی کا ایک حسی اور ظاہری شعار تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قدیمی تمنا آرزو کی تکمیل یوں ہی کہ اللہ تعالیٰ نے تحویل قبلہ کا حکم نازل فرمایا۔ تحویل قبلہ کا جب حکم نازل ہونے کے بعد مشرکین مکہ منافقین کو اعتراض کرنے کا موقع مل گیا اور انہوں نے اعتراض شروع کر دیا، اور بظاہر وہ بڑے تعجب سے اعتراض کرتے، لیکن حقیقت میں تعجب کوئی نہیں تھا، صرف ضد، ہٹدرمی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دشمنی کی بنیاد پر وہ اعتراض کیا کرتے تھے۔ تو اللہ رب العالمین نے شروع کے اندر تحویل قبلہ کا حکم بیان فرمایا ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کو حکم دیا کہ آپ فرما دیجیے کہ ساری سمتیں خواہ مشرق کی ہو یا مغرب کی ہو، وہ اللہ تعالیٰ کے لیے، وللہ المشرق والمغرب فأینما تولوا فثم وجہ اللہ، جس سمت کو بھی اختیار کرو جہاں بھی منہ کرو گے اللہ تعالیٰ کی ملکیت اور اللہ تعالیٰ کی ذات کو وہاں پاؤ گے، کسی بھی ذات کو، کسی بھی جہت کو، اپنی ذات کے اعتبار سے کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے اور نہ ہی کوئی جہت خود قبلہ بننے کی صلاحیت رکھتی ہے، بلکہ وہ اللہ کے حکم سے قبلہ بنتی ہے، لہذا تحویل قبلہ کے بارے میں ان کے اعتراض کی کوئی حقیقت اور بنیاد نہیں ہے۔ یوں بھی اصل اہمیت کسی جہت کی طرف توجہ کو نہیں، بلکہ اصل اہمیت اللہ تعالیٰ کی توجہ کو حاصل ہوا کرتی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن ادب کا اندازہ آپ ان آیات کو مطالعہ کرنے سے لگا سکتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن ادب بھی ظاہر ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شدت اشتیاق اور انتظار وحی میں بار بار آسمان کی طرف اپنی نگاہیں اٹھاتے تو تحویل قبلہ کا سوال نہیں کیا کبھی بھی، بار بار آسمان کی طرف دیکھتے کہ شاید اللہ جل شانہ فیصلہ اور اس کی رضا عدم تحویل میں ہی ہو، لیکن اللہ رب العالمین سے آپ نے سوال نہیں فرمایا۔ شاید اسی مناسبت سے اللہ تعالیٰ نے تحویل قبلہ کا حکم دینے کے فوراً بعد اہل ایمان پر اس نعمت عظمہ کا ذکر فرمایا جو انہیں سراج منیر اور بشیر و نذیر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں عطا ہوئی۔ پھر احسان عظیم جو اللہ رب العالمین نے فرمایا، مستقل قبلہ کا تعین بھی اللہ تعالیٰ کا یہ بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مستقل قبلہ جو ہے وہ کعبہ کو قرار دیا، اور ہدایت کے لیے عظیم الشان رسول کی بعثت بھی اللہ تعالیٰ کے بڑے احسانوں میں سے ایک احسان ہے۔ تحویل قبلہ کی بحث کو سمیٹتے ہوئے آخری اور فیصلہ کن بات ارشاد فرمائی، جس کا حاصل یہ ہے کہ حقیقی نیکی کا معیار مشرق و مغرب کی طرف رخ کرنا نہیں، بلکہ نیکی کا معیار یہ ہے کہ عقائد، اعمال، معاملات اور اخلاق سب کا رخ صحیح ہونا چاہیے۔ اللہ کو راضی کرنے کے لیے صرف چہرے کا رخ ہی نہیں، بلکہ دل اور پوری زندگی کا رخ بھی بدلنا ہوگا۔ قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام۔ اصل نیکی کیا ہے؟
جو اللہ پر، آخرت کے دن پر، فرشتوں پر، آسمانی کتب پر، انبیاء پر ایمان رکھتے ہیں، اپنے رشتہ داروں، یتیموں، مسکینوں اور سوال کرنے والوں کی مدد کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، جب وعدہ کرتے ہیں تو پوری کرتے ہیں، اور تنگی آ جائے، مصیبت آ جائے تو اس میں صبر کرتے ہیں اور پوری زندگی کا رخ صحیح کرتے ہیں. تو یہ اس آیت کے اندر لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولکن البر ان تولوا، اس آیت کے اندر اللہ رب العالمین نے نیکیوں کو بیان فرمایا ہے کہ جو نیکی اصل اور بنیاد ہیں ان کو اللہ نے گویا کہ اس آیت کے اندر جمع فرما دی ہے. اس آیت کو علماء کرام نے بڑی اہمیت دی ہے اور اس سے کم و پیش 16 کے لگ بھگ قواعد اخذ کیے ہیں. اس آیت کریمہ سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ دین اسلام محض چند ایسی مذہبی رسوم کا نام نہیں ہے جنہیں عبادت خانے اور خانقاہ میں ادا کیے جائیں، بلکہ اس دین کا تعلق زندگی کے ہر شعبے سے ہے، ہر جگہ انسان کے ساتھ رہتا ہے، گھر میں بھی، بازار میں بھی، مسجد میں بھی، مدرسہ، سکول، حکومت، سیاست، معاشرت، معاملات، تجارت. تو مسلمان کی ہر جگہ یہ نگرانی بھی کرتا ہے، گویا کہ مسلمان کے لیے